बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, सुना करते थे कि मुस्तक़बिल में जंगें पानी के मसले पर होंगी। हैरत होती थी कि दुनिया में पानी तो वाफ़र मिक़दार में मौजूद है, फिर ऐसा कैसे मुमकिन है कि पानी की वजह से ममालिक आपस में लड़ पड़े। लेकिन जिस किस्म की तंगी और किल्लत हम देख रहे हैं ख़ास तौर पर पाकिस्तान में, तो बात समझ आनी शुरू हो गई है कि हम उस जानब बढ़ रहे हैं। अभी हाल ही में एक नोटिफिकेशन नज़रों से गुजरा है। ये नोटिफिकेशन जारी किया है इदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौल पंजाब में, और इसमें बताया गया है कि ख़ास तौर पर पंजाब में जो पानी की किल्लत है उस पर काबू पाने के लिए मुख्तलिफ जो इक़दामात है उसका कहा गया है, और साथ साथ कुछ हदायत भी दी गई हैं। और जिसमें सबसे अहम जो हुक्म है वो गैर कानूनी जो कार वाश और सर्विस स्टेशन है उनकी बंदिश है। इसके साथ साथ उनको ये भी हदायत की गई है कि जो वेस्ट वाटर होता है इसकी रिसाइकलिंग की जाए, यानी फिर से उसको इस्तेमाल किया जाए। ऐसे चैनल बनाए जाए ताकि इस्तेमाल शुदा पानी जो है वो फिर से इस्तेमाल हो सके और ताकि पानी की जो किल्लत है उस पर काबू पाया जा सके। इसी तरह जी तामीराती कामों के हवाले से भी अहम हुक्म सामने आया है कि अब ज़ेर ज़मीन पानी जो है वो इस्तेमाल नहीं होगा। जो ज़मीन की सतह पर पानी है, यानी नालों में बहता पानी या कोई और सोर्स है तो उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन ज़ेर ज़मीन पानी को आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। हालांकि हमारे यहाँ अमूमी रवाज यही है कि सबसे पहले बोरिंग करवाई जाती है और फिर पूरा मकान उस बोरिंग से तामीर होता है, यही सबसे बड़ा सोर्स है। लेकिन अब हुकूमत पंजाब ने इस अमल पर भी पाबंदी लगा दी है। इसी तरह जी नए जो कार वाश या सर्विस स्टेशन है उस पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। हालांकि ये काम तो बहुत पहले हो जाने चाहिए थे। ये सिलसिला या ये जो एक अलार्मिंग सूरत हाल है ये तो काफ़ी अरसे से माहिरीन बता रहे थे कि पाकिस्तान में जो पानी की किल्लत है वो बहुत ज़्यादा हो सकती है, और इस सिलसिले में बाकायदा आदाद शुमार भी बयान किए जा रहे थे। लेकिन हमारे यहाँ वो कहते हैं कि आग लगने पर कुआं खोदने वाली जो मिसाल है वो बिल्कुल फिट आती है। यहाँ पर जब कोई मामला सर से ऊपर हो जाए, पानी सर से ऊपर हो जाए, तो फिर उसके तदारक के हवाले से इकदामात उठाए जाते हैं। आपको याद होगा कि जैसे सर्दियों में जब स्मोक की सूरत हाल काबू से बाहर हुई तो उस वक्त बड़े इकदामात उठाए गए, हुकूमत भी बड़ी मुतहर्रिक नज़र आई, लेकिन जैसे ही वो मामला टला तो स्मोक कहीं ख़त्म होकर रह गया। हालांकि स्मोक मौजूद है, फिर मौसम आएगा तो फिर आपके सामने होगा, ज़्यादा शिद्दत से होगा, क्योंकि सिर्फ 2-3 माह की एहतियात से तो उसने जाना नहीं है। तो अब क्योंकि इस वक्त किल्लत का सामना है पानी की, पंजाब के बिलखुसूस अगर जिक्र करें तो 40% बारिशें जो है वो कम हुई हैं, तो अब तो बनता है कि जान के लाले पड़े हुए हैं, इसलिए बहुत से इकदामात उठाए जा रहे हैं। पाकिस्तान के हवाले से अगर देखा जाए तो माहिरीन बताते हैं कि यहाँ पर जो दस्तयाब पानी है 250 अरब क्यूबिक मीटर है, लेकिन इसमें ज़्यादातर जो इस्तेमाल है वो पानी ज़राअत में इस्तेमाल हो जाता है। 90% पानी जो है वो ज़राअत की मद में इस्तेमाल हो जाता है। इसके साथ साथ ये सनत में 4% और घरेलू सार्फिन वो 6% इस्तेमाल करते हैं। ये पानी पहले ही, जैसा मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि इसकी किल्लत जो है वो मौजूद है पंजाब में। ज़ेर ज़मीन पानी के हवाले से तो सूरत मज़ीद तशवीशनाक होती जा रही है। पंजाब की जो ज़मीन है उसका 23% हिस्सा तो ज़ेर ज़मीन पानी से खाली हो चुका है। KPK में भी सूरत हाल ज़्यादा अबतर है। बताया जाता है कि 33% हिस्सा जो है वो पानी से, ज़ेर ज़मीन पानी से खाली है, और ये ज़मीन जो है वो बढ़ती जा रही है क्योंकि इक़दामात ऐसे नहीं उठाए जा रहे कि जो दूरस हों। इस वजह से ये किल्लत जो है इसमें इजाफा होता जा रहा है। सबसे बड़ा सोर्स तो हमारे पास जो पानी ज़ख़ीरा करने का होना चाहिए। हम छोटे छोटे थे तो 2 डैम यानी तरबेला और मंगला के हवाले से सुनते थे, पढ़ते थे, अब भी वही पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं। 1-2 बड़े डैम ज़ेर तामीर है, लेकिन वो कब से ज़ेर तामीर है और कब मुकम्मल होंगे इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। तो इस वक्त जो पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत है पाकिस्तान के पास वो सिर्फ 9% है, हालांकि ये 40% होनी चाहिए। तमाम जो तरक्की पजीर ममालिक भी, तरक्की याफ्ता की तो बात ही नहीं करते, तरक्की पजीर ममालिक भी वो कम से कम 40% पानी जो है उसको ज़ख़ीरा करते हैं। पड़ोसी ममालिक में हज़ारों डैम्स बन चुके हैं, लेकिन हम अब भी 2-3 डैम्स के पर ही इन्हिसार कर रहे हैं, और ये सूरत हाल हमें बहुत ख़तरनाक गड्ढे की तरफ लेकर जा रही है। बताया जाता है कि अगर मामलात को सीधा ना किया गया तो 2040 तक जनूबी एशिया में पानी की किल्लत को लेकर पाकिस्तान सबसे बदतरीन मुल्क होगा, और पानी ज़िंदगी है।
پانی اگر ختم ہو گیا تو آپ سمجھ لیں کہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ لیکن یہاں پر صورتحال جو ہے اس کا کوئی تدارک نہیں کر رہا، اور چلیں حکمرانوں کو تو چھوڑے، عوام کو ہی کوئی فکر نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جس طرح تربیت ہونی چاہیے وہ ہوئی ہی نہیں، اور جس طرح پانی کو اہمیت دینی چاہیے، پانی کو چھوڑے جتنے بھی اہم مسائل ہیں اس کو کوئی اہمیت دیتا ہی نہیں ہے۔ اور سب سے بڑی بات اگر آپ نے کسی کے ذہن میں ڈالنی ہے تو وہ بچپن ہوتا ہے، جب آپ پڑھنا شروع کرتے ہیں، جب آپ اسکول میں ایڈمیشن آپ کا ہوتا ہے، جب آپ نصابی کتب کی جانب جاتے ہیں، وہاں جو پڑھایا جاتا ہے وہ نقش ہو کر رہ جاتا ہے۔ لیکن اب بھی ہم اگر کتابیں کھولیں تو ہم جو چاچا چھکن ہے وہی تصویر ٹانگتا نظر آ رہا ہے، وہی پیاسا کوا ہے جس کی ابھی تک پیاس نہیں بجھی۔ اسی قسم کے ٹاپک جو ہم بچپن میں پڑھتے تھے اب تک وہی چل رہے ہیں، حالانکہ اس وقت نیا زمانہ، نیا دور، نئے چیلنجز ہمیں درپیش ہے۔ کیا یہ اچھا ہو کہ یہ پانی کی کمی کا جو معاملہ ہے اس کو نصاب میں شامل کیا جائے؟ کس طرح اس پر قابو پانا ہے، کس طرح پانی کو محفوظ بنانا ہے، اور کس طرح احتیاط سے استعمال کرنا ہے، یہ جب بچپن سے وہ پڑھیں گے تو پھر ہی اس کی اہمیت کا اندازہ ہوگا۔ ہمیں اندازہ نہیں ہو سکتا، ہم کیونکہ اس بارے میں پڑھا ہی نہیں۔ ہمیں جب قلت ہوگی اس وقت شاید مجبوری میں کچھ کام کر لیں، لیکن جیسے ہی قلت ختم ہونی ہے، بارشیں ہونی ہیں، تو ہم نے بھول بھال جانا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، کتنی قلت ہے۔ یہ تبھی ہو سکتا ہے کہ جب بچپن سے ہی یہ بات ذہن میں ڈال دی جائے۔ تو نصاب میں تبدیلی انتہائی ضروری ہے۔ جب تک یہ تبدیلی نہیں ہوگی، نصاب میں اس سبجیکٹ کو سنجیدگی کے ساتھ، اعداد و شمار کے ساتھ شامل نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک یہ معاملات سطحی رہیں گے۔ ایک حکم نامہ آئے گا، تھوڑی سختی ہوگی، عمل درآمد شروع ہو جائے گا، جب بارشیں ہوں گی تو پھر جوں کی تو صورتحال چلی جائے گی۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس وقت بھی پاکستان ان ممالک میں شامل ہے، یعنی پوری دنیا میں تیسرے نمبر پر ہے پانی کی قلت کو لے کر۔ یہ آپ کہہ لیں کہ اس سب سے بری صورتحال ہے۔ تو اس پر وقت بھی اگر ہم نے ہوش نہیں لیے تو پھر کب لیں گے؟ چکوال ہی کو لے لیتے ہیں۔ چکوال سمال ڈیمز کی جنت ہے، اور چکوال کی اس آبادی کے ارد گرد ہر 10-12 کلومیٹر کے بعد ایک ڈیم موجود ہے۔ لیکن آج چکوال شہر کی آبادی وہ پانی کی قلت کی دعائی ڈال رہی ہے۔ زیر زمین پانی انتہائی نیچے جا چکا ہے۔ بلدیہ کی جو واٹر سپلائی اسکیم ہے وہ ہر دوسرے تیسرے دن بعد یا تو وہ پائپ لائن پھٹ جاتی ہے، یا ڈیم میں پانی کی کمی کا کہہ کر وہ آپ کہہ لیں کہ جو ایک کوٹا بندی ہے وہ شروع کر دی گئی ہے، دوسرے تیسرے دن پانی دیا جاتا ہے۔ یہ صورتحال تو جو سمال ڈیم کی جنت سرزمین ہے وہاں ہے، اور جہاں پر یہ سمال ڈیمز نہیں ہے وہاں آپ قلت کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری ایک معاملہ ہے، اور اس کی وجوہات میں موسمی تبدیلیاں نو ڈاؤٹ وہ بالکل ایک بڑا فیکٹر ہیں، حالانکہ اس کی ذمہ داری ہم پر عائد نہیں ہوتی، بڑے ممالک، بڑے معاملے انہی کا یہ سلسلہ ہے، لیکن بھگت ہم جیسے رہے ہیں۔ تو موسمیاتی تبدیلیوں کے ساتھ ساتھ پاکستان جیسے ملک میں آبادی میں اضافہ 25 کروڑ سے ہم زائد ہو چکے ہیں، اور یہ آبادی تیزی کے ساتھ 2.55 کی ریشو سے بڑھتی جا رہی ہے، اور اسی طرح اگر آبادی بڑھتی رہی تو ضروریات بھی بڑھیں گی، پانی کی ضرورت بھی بڑھے گی۔ تو پانی کی قلت ہے، اور ایک دوسری طرف ہم پانی استعمال کرنے والے جو لوگ ہیں اس کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اسی طرح ناقص آبی جو سسٹم ہے وہ بھی ایک بڑی وجہ ہے، پانی بہت زیادہ ضائع ہو جاتا ہے۔ چکوال میں بھی پائپ لائنیں جیسے ہی پانی کھلتا ہے تو فواروں کی شکل میں پانی نالیوں میں ضائع ہوتا رہتا ہے، اور کسی کو کوئی فکر نہیں ہے۔ اس پر اگر چند لاکھ روپے لگنے ہیں تو وہ سسٹم ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن کوئی نہیں کرتا۔ اسی طرح پورے پاکستان میں جو پانی ہے وہ اسی طرح ضائع ہو رہا ہے۔ اس حوالے سے جو ذخیرہ کرنے کی صلاحیت ہے اس پر بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ وہ کافی کم ہے۔ تو یہ سارے معاملات کو ہم نے مل جل کر دیکھنا ہے، اس کو ملا کر پڑھنا ہوگا، پھر ہی ہم اس سنگین صورتحال سے نکل سکتے ہیں، ورنہ تباہی تو ہے ہی ہے۔ ایک وقت تھا کہ ہم سنتے تھے کہ سعودی عرب میں تیل جو ہے وہ سستا اور پینے کا پانی مہنگا ہے، بڑی حیرت ہوتی تھی کہ یہ کیسے ممکن ہے، لیکن اب تو یہ پاکستان میں بھی ہو رہا ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھ لیں کہ سافٹ ڈرنک آپ کو سستا ملے گا، لیکن صاف پینے کا پانی جو ہے وہ مہنگا ہے۔ یہ ابھی ابتدا ہے، اگر ہم نے ہوش کے ناخن نہ لیے اور حکمران جو ہے وہ اسی طرح جو منصوبہ جات ہے اس پر سنجیدگی انہوں نے نہ دکھائی، تو پھر آنے والے وقت میں ہم پینے کے پانی کو
तरसेंगे اور جب پینے کا پانی کم ہو جائے تو مشکلات کتنی بڑھ جاتی ہیں اس کا آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ تو اللہ کرے کہ اس سے ملک میں جہاں اللہ نے بہت سی نعمتیں دے رکھی ہیں اور پانی بھی اتنا زیادہ یہاں آتا ہے لیکن وہ سمندر برد ہو جاتا ہے، اس کو ذخیرہ کرنے کی صلاحیت جس تیزی سے بڑھنی چاہیے وہ بڑھائی نہیں جا رہی، تو اس وجہ سے آج ہم دنیا کے ان 3 ممالک میں شامل ہیں جو پانی کی قلت کو لے کر سر فہرست ہے۔ اللہ ہوش کے ناخن لینے کی توفیق دے ہمارے حکمرانوں کو بھی اور عوام کو بھی، یہ چیز سیکھنے کی توفیق دے کہ پانی کتنی بڑی نعمت ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔